السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. والحمد لله على كل حال. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. معزز قابل احترام علماء اکرام، اور آج کے اس چھٹی والے دن دین کا جذبہ لے کر، دعوت اور تبلیغ کا جذبہ لے کر، سیکھنے اور سکھانے کا جذبہ لے کر آئے ہوئے معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہن، میں نے قرآن مجید کی ایک آیت شروع میں پڑھی ہے. یہ در حقیقت ایک آیت نہیں ہے بلکہ یہ زندگی کا ایک اصول ہے. امید اللہ و رسول فقد فاز فوزا عظیما. جو بھی انسان اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا یقیناً اسے کامیابی ملے. اور اس کے مقابلے میں قرآن میں ایک دوسری آیت ہے، امید یعص اللہ و رسولہ فقد ضل ضلالا مبینا. جو بھی انسان اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا وہ کھلی گمراہی کرے گا. یہ ایک دو چیزیں ذہن میں رکھیے گا، اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری یہ کامیابی کی دلیل، اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی یہ گمراہی کی دلیل ہے اور بربادی کی دلیل. سورہ نساء میں اسی بات کو اللہ عز و جل نے ایسے بیان فرمایا، امی یطع اللہ و رسولہ یدخلہ جنات تجری من تحتہا الانہار. جو اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرے گا اللہ اسے ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جس کے نیچے نہریں جاری ہوگی. اس کے بعد اللہ کا لفظ سنو، وذلک الفوز العظیم. اور یہی صحیح معنی میں بڑی کامیابی. اس کے مقابلے میں فوراً اللہ نے کہا، ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. اور جو اللہ اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا اللہ اسے جہنم کی آگ میں داخل کرے گا، اور یہ ذلیل کرنے والا، رسوا کرنے والا عذاب ہے. یہ دو باتیں آپ پہلے ذہن کر رکھیے. کامیابی اگر ہمیں چاہیے، سکون کی اگر ہمیں زندگی چاہیے، عزت کی اگر زندگی چاہیے، سربلندی کی اگر ہمیں زندگی چاہیے، اصول یہ ہے آپ کو اور مجھے، یا مجھے اور آپ کو اللہ اور اس کے رسول کی بات ماننی ہو، ایمان کے ساتھ نیک عمل کرنا ہوگا، ایمان کے ساتھ نیک عمل کرنا ہوگا. پارہ نمبر 14 سورہ نحل کی آیت کے مطابق، من عمل صالحا من ذکر او انثى وہ مومن. جو بھی اللہ کے لفظ کے ساتھ، جو بھی من عمل صالحا نیک عمل کرے، جو بھی نیک عمل کرے، یا کسی کا نام نہیں ہے، کسی کا نام نہیں، اللہ کا لفظ سارے لوگوں میں لیتا ہے. جو بھی نیک عمل کرے، من عمل صالحا من ذکر او انثى، مرد ہو یا عورت ہو، بشرط ہے کہ وہ مومن ہو. اللہ اسے کیا عطا فرمائے، فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، ہم اسے ضرور پاکیزہ زندگی عطا فرمائیں، حیات طیبہ اسے عطا فرمائیں گے.
کیا ہے حیات طیب؟ اس ایک لفظ پر علماء کرام جمعہ کے خطبے دے حیات طیبہ کسے بولتے ہیں؟ اللہ کا وعدہ ہے جو بھی نیک عمل کرے گا ایمان کے ساتھ اللہ اسے حیات طیبہ عطا فرمائے گا. اس کو بولتے ہیں حیات طیبہ. آپ تفسیر کی کتابوں پر اگر پڑھ کر دیکھیں اطمینان اور سکون والی زندگی، عزت والی زندگی، دل کی توانائی والی زندگی اللہ عز و جل اسے عطا فرمائے. آج جس زندگی کا سوال میں اور آپ اللہ سے مانگ رہے ہیں، اللہ مجھے حیات طیبہ عطا فرما، اللہ میری اولاد کو حیات طیبہ عطا فرما، یہ دعا سکھاؤ بچوں. آپ اٹھا کر جب مانگتے ہیں قرآن کا یہ لفظ مانگنے کے لیے بولو، اس لیے کہ یہ قرآن میں اللہ کا لفظ ہے، اللہ میری اولاد کو حیات طیبہ عطا فرما. یہ ایک لفظ میں ساری زندگی، اس میں عزت بھی ہے، اس میں دولت بھی ہے، اس میں علم بھی ہے، اس میں تربیت بھی ہے، اس میں ساری چیزیں ہیں، سب مل کر یہ لفظ بنتا ہے حیات طیبہ. مگر ہمیں کرنا کیا پڑے گا؟ نیک عمل کرنا پڑے گا ایمان کے ساتھ. میرے بھائیوں، سب سے پہلا ایک جو لفظ مجھے بولنا ہے یا پہلی چیز جو مجھے آپ کے سامنے بولنی ہے وہ یہ ہے، نیکی اس کا اپنا اثر ہے، برائی اس کا اپنا اثر ہے. نیکی کا اپنا اثر ہے، برائی کا اپنا اثر ہے. اگر آپ یہاں آگ جلائیں، آگ کا اپنا اثر ہے، اس کے اطراف گرمی ہوتی ہے. اگر ٹھنڈک رکھیں گے، ٹھنڈک کا اپنا اثر ہے. کئی بار ایسے ہوتا ہے سخت سردی میں فریج کا ڈور اگر کھولتے ہیں لوگ بولتے بند کرو بھائی سردی ہو رہی. ٹھنڈک کا اپنا اثر ہے، آگ کا اپنا اثر ہے، گرمی کا اپنا اثر ہے، اسی طرح نیکی کا اثر اور برائی کا بھی اثر وہ دکھتا بھی. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، دو چیزیں، دو نیکیاں جو کرے گا اس کا اثر ہی یہ ہوگا اس کی زندگی میں. آپ دیکھو گے دو نیکیاں کرنے والا آدمی، من احب ان یصدق له برزقه وینصر له بقدره فلیصل رحمه. ایک نیکی کے دو اثر، ایک نیکی کے دو اثر. جس مسلمان کو یہ بات پسند ہو، اللہ کے رسول کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اس کے رزق میں برکت. بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے. زیادہ کمانا بڑی بات نہیں ہے، اللہ تھوڑی سی دولت دے مگر اس میں اللہ خیر و برکت عطا فرمائے. بہت سارے لوگ ہیں ہمارا دماغ میں ادھر نہیں گئے، تھوڑا سا کمائے مگر ایسی جگہ پر کچھ خرید لیے، آج اس میں اللہ نے اتنی برکت دی ہے سبحان اللہ. ہم سوچتے رہتے کاش ہم بھی یہاں خریدے ہوتے تو بڑا اچھا ہو. اللہ برکت دے. اللہ کے رسول کا لفظ، حدیث کا لفظ، جی ہاں، جس مسلمان کو یہ بات پسند ہو اللہ اس کے رزق میں برکت دے، کمائی میں برکت دے. وہ انسان اگر ہو بھی اتری اور اللہ اس کے عمر میں برکت، بڑی چیز ہے. کبھی کبھی آدمی کو کمائی مل جاتی ہے مگر عمر ملتی بھی ہے تو بیماریوں کے ساتھ ملتی ہے. 40 سال کے بعد تو ڈاکٹر بھی بول دیتا ہے ابھی جو جی رہے ہو یہ بونس ہے، ابھی جو جی رہے ہو کیا ہے، بونس. 60 سال کے بعد بیماری آتی ہے تو لوگ اسے سمجھتے نہیں، بہت جینی ہے. اگر کوئی مر گیا 60-70 سال کا تو لوگ زیادہ افسوس بھی نہیں کرتے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، جس مسلمان کو یہ بات پسند ہو اللہ اس کے رزق میں برکت، اللہ اس کے عمر میں برکت، بیماریوں کے بغیر اللہ اسے عمر عطا فرمائے، اس کے اندر بیماریاں نہ آئیں. جس مسلمان کو یہ دو باتیں پسند ہو، اللہ کے نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ فیصل رحیمہ، کیا لفظ ہے؟ آپ کو یقین ہے نبی کی اس حدیث پر؟ میں آپ سے سوال کر رہا ہوں، آپ کو اللہ کے رسول کی اس حدیث پر یقین ہے؟ تو جواب دیں الحمدللہ. آپ کو یقین ہے؟ کیا یقین سے لوگ کہتے ہیں ڈاکٹر نے کہا ہے مجھے یہ کرنا چاہیے، ڈاکٹر کی بات پر کیا گارنٹی ہے تمہیں؟
پورے بلائی میں نمبر ون ڈاکٹر ہیں انہوں نے ریسرچ کر کے کہا ہے کھانے کے بعد پانی نہیں پینا چاہیے تھوڑی دیر کے بعد پینا چاہیے ڈاکٹر کی بات تو اتنی سیریس لیتے ہیں جی ڈاکٹروں کی بات تو سیریس کیوں لیتے ہیں یہاں ڈاکٹروں کے ڈاکٹروں کے ڈاکٹروں کے سب سے بڑے ڈاکٹر طبیبوں کے طبیب نبیوں کے امام اللہ کے رسول کے صلی اللہ علیہ وسلم اور ہمیں ذرا آئی اس طرح سے لیتے ہیں کیا ہو رہا ہے کمائی میں برکت چاہیے کمائی میں تمہاری دکان میں تمہاری کمائی میں تمہاری کمپنی میں اگر تمہیں خیر برکت چاہیے عمر کرنی چاہیے ایک نیکی کرو اس کی دو اثر ملے کیا کرنا ہے بولو اللہ کے رسول کا لفظ کیا ہے فلیصل بولو فلیصل رحمہ ٹوٹے ہوئے رشتوں کو جوڑو ٹوٹے ہوئے رشتوں کو جوڑو اللہ کے رسول کہتے ہیں اس نیکی کا اثر ہی ہے اللہ یہ دو چیزیں تمہیں عطا جی ہاں جو جو رشتے ٹوٹ گئے ذرا جوڑنے کی کوشش کرو سوال ذرا ملاقات کرنے کی کوشش کرو ٹوٹے ہوئے رشتوں کو ایک اور حدیث معنی کے اعتبار سے صحیح ہے حدیث مسال میں سنا یو معروف سبحان بہت بڑی بات نیکی کے کام زیادہ سے زیادہ کرتے رہو بری موت نہیں آئے چلو سر کیا اصل ہے کیسے حادثات ہوتے ہیں گاڑی کو دیکھے تو پتا نہیں چلتا اس میں بیٹھنے والا بچ سکتا ہے کیا اللہ بچا لیتا ہے اللہ بچا لے کیا سمجھتے ہیں آپ اس سے کم حالت میں حادثہ ہوتا ہے آدمی مر جاتا ہے آدمی چلا جاتا ہے اس سے کئی گنا زیادہ خراب حادثہ ہوتا ہے آدمی مرتا نہیں مرتا نہیں ہے یہ اثر ہے نیکی کا یاد رکھو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں نیکی کے پانچ اثرات ہیں اور برائی کے بھی پانچ اثرات ہیں کتنے اور کہہ رہے ہیں کون بول رہے ہیں عبدالقدیر یا قول بازار کی جامع مسجد کے امام صاحب کون بول رہے ہیں نیکی کرنے کے پانچ فائدے اس کے پانچ اثرات ہیں برائی کرنے کے بھی پانچ خرابیاں ہیں وہ بھی اثر ہے اور یہ بھی اثر ہے آپ عمل کریں گے تو میں بولوں گا انشاءاللہ مگر افسوس کیا ہوا آپ بیٹھے ہیں میں بہت تیزی سے گاڑی چلاتے ہوئے آیا ایسی جگہ سب کا تمہاری پٹاری میں آ کر سامنے پتا نہیں ایک جلوس جا رہا ہے میں جلوس کے پیچھے سپڑ گیا ادھر سے فون آ رہا ہے نہ جلوس ہٹ رہا ہے نہ میں جا پا رہا ہوں میں نے کہا اس میں بھی کچھ خیر اللہ عز و جل نے اس میں بھی کچھ خیر رکھا ہے دیکھ ایسی ایسی جگہ پر جا کر ہمیشہ جو ہے تکلیف کبھی بھی انسان کو برباد کرتی ہے اور گوگل کی بھی تکلیف نہیں کرنی ہے اس کی اس کی بھائی مانے حدیث ہے اسے بھی سوچ سمجھ کر ہی فالو کریں وہ جدھر جدھر لے کر جاتا ہے اگر ادھر ادھر چلے گئے تو لے جا کر کسی ایسی جگہ پہ کھڑا کر دے گا آگے راستہ ہی کی ہوگا بدل کر تمہارا ڈیسٹینیشن آ گیا اٹھ گیا جاؤ آج کچھ کچھ نے ایسے ہی کیا میرے ساتھ سیدھے لے جا کر کے بڑے قافلے کے پیچھے بڑے کھڑا کر اور میں پریشان جلدی آ رہا ہوں اس کی غلطی پہلے اللہ جو چاہتا ہے وہ ہوتا ہے ہم جو چاہتے ہیں وہ نہیں ابن عباس کہتے ہیں رضی اللہ عنہما نیکی کے پانچ اثرات ہیں ان للحسن بے شک نیکی کے لیے جو آدمی نیکی کرتا ہے ان للحسن اللہ وہ اللہ فرمائے اللہ وہ ہمیں اللہ فرمائے کہتے ہیں کیا فی الوجہ چہرہ اس کا نیکی کرنے والے کا چہرہ بتاتا ہے کہ یہ آدمی نہیں چہرے پر رونق آ جاتی اللہ سے دعا کرو اللہ تعالیٰ یہ دنیا کا اگر کہیں ہم سے کچھ غلطیاں رہ جا رہے ہیں اللہ اور غلطیوں کو معاف کرو اس لیے کہ اردو کا ایک لفظ ہے اکلے حلال صدق مقال اگر یہ کوئی کر لیا تو اس کی دعا قبول ہوتی کیا لفظ ہے اردو کا ایک محاورہ ہے اور یہ قرآن اور حدیث کا نچوڑ ہے اکلے حلال اور صدق مقال
اپنی حلال کھانا کھا رہا اور سچ بول رہا زبان پر بھی سچ ہے اس کی غذا بھی حلال ہے اب وہ اللہ سے دعا مانگتا ہے اس کی دعا قبول ہوتی اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی ہمیں تلاش کرنا چاہیے کہاں کچھ رہ گیا کہاں کسی کا حق تو نہیں مان رہے ہیں کہاں کسی کا دل تو نہیں دکھا رہے ہیں کوئی اور بات تو نہیں ہے اللہ ناراض ہے سبحان اللہ چہرہ اللہ اس کے چہرے پر روشنی عطا فرما ایک چیز ہو گئی ان علی حسن دیا خاص طور سے جو حفظ کے بچے پڑھتے ہیں نا قرآن کو حفظ کرنے والے بچے آپ جا کر دیکھو بچوں کے چہرے کیسے ہوتے ہیں سبحان اللہ قرآن پڑھنے والے بچوں کے چہرے کتنے معصوم اور چہرے پہ کیسی رونق ہوتی ہے آپ کو یقین نہیں ہوگا میرے بھائی یقین نہیں ہوگا آپ کے لیے کے لیے بتا رہا ہوں دنیا کا ایک بہت بڑا بولر بڑا نام اس نے کمایا کبھی اس کی بولنگ خراب ہو جاتی تو اس کے ڈریسنگ روم میں ایک آدمی ہوتا تھا گاڑی چھوڑ کر آپ سبھی لوگ اسے جانتے ہیں تقریباً وہ ڈریسنگ روم میں تو نماز پڑھتا یا تو قرآن پڑھتا اس نے کبھی بھی گراؤنڈ میں بھی کھڑے ہو کے پانی نہیں پیا اس نے اپنے ٹی شرٹ کے اوپر جرسی کے اوپر شراب کا نشان نہیں لگایا آپ سمجھ رہے ہوں گے میں کس کے بارے میں بول رہا ہوں آپ سمجھ رہے ہوں گے میں کس کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں غیر مسلم کہتے ہیں جب ہمیں ٹینشن ہوتا ہم اس کے چہرے کو دیکھتے وہ قرآن پڑھتا ہم اسے دیکھتے ہمیں پیس آف مائنڈ ملتا ہمیں بڑا سکون ملتا یہ پہلی چیز ہے دیا فی الوجہ میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں آپ میرے لیے دعا کیجیے اللہ یہ چیز ہمیں عطا فرمائے اللہ یہ چیز ہمیں عطا فرمائے دوسری چیز نیکی کا اثر ہے قوت فی البدن اللہ اکبر میرے بھائیوں اللہ تعالیٰ ہمارے بدن کو اچھا رکھے جی جم میں جا کر جو اپنے آپ کو بنا رہے ہیں صبح میں واک کر کے جو اپنے آپ کو بنا رہے ہیں ابن عباس کہتے ہیں نیکی کرو اللہ بدن کو کبھی بنائے آج جاؤ آج جاؤ اللہ کرے کہ عمرے پہ جاتے ہو دعائیں گا مسجد نبوی میں درس دیتے ہیں عبد المحسن العباس کا نام ہے کیا نام کیا نام ہے عبد المحسن العباس حفیظ اللہ آج بھی زندہ شیخ ابانی شیخ بن باز ان کے ساتھ انہوں نے 1961 میں پڑھانا شروع کیا کب 1961 میں پڑھانا شروع کیا آج تک پڑھا رہے ہیں یعنی کچھ مہینے پہلے انہوں نے کہا مسجد نبوی میں اب میں درس نہیں دے پاؤں 100 سال کے قریب مگر الحمدللہ آج بھی تمہارے اور میرے سے بہتر ہے تمہارے سے بہتر اور میرے سے بہتر ہے نیکی کا اثر ہے اللہ بدن کبھی بنا قوت کے بدن چہرے پہ نور کا فرماتا ہے تیسری چیز نیکی کا اثر اس سے عادت کے رزق اللہ تعالیٰ رزق میں خوشادگی کا فرماتا ہے کتنی باتیں ہوں بچوں کو یہ تعلیم تو بچپن سے دو چوتھی بات وہ محمد فی خلق فی خلق فی خلق اللہ اللہ کی مخلوق میں ہماری محبت اللہ رہا جی یہ فائدے ہوں نیکی کا بھی اثر اور برائی اگر کرتے بالکل الٹا برائی کا بھی اثر نیکی اللہ تعالیٰ ہمیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے بات آگے لے کر جاتا ہوں اصل موضوع پر یہاں لے کر آتا ہوں آدمی جب برائی کرتا میں نے ایک چیز چھوڑی پانچ میں نے نہیں بولے چار ہی بولا ہوں میں جانتا ہوں چار ہی بولا ہوں میں یہ اس لیے چھوڑ رہا ہوں دلچسپی آپ میں کتنی ہے دیکھنے کے لیے کہ کون اسے تلاش کرے گا اگر نہیں ہے تو پھر آپ ہی میں سے اچھا تھا بتاؤں ایسے ہی بتاتے ہوئے چلے جاتے ہیں اہمیت نہیں ہوتی اہمیت نہیں ہوتی میں نکے کا خطبہ جب بھی بڑا آواز نکلا تھا میں آ نہیں سکا اس لیے کہ اتنے پروگرام ہم قبول کر لیتے ہیں میں سوچا وہ بھی کا پروگرام ختم کر کے یہاں آ جاؤں تسلسل کے ساتھ گاڑی چلانے کے باوجود بھی میں ان کے نکے میں نہیں پہنچ پایا میں اس نوشا سے معافی کرتا اور جس نے مجھے بلایا اس سے بھی میں معافی رکھتا ہوں میں نے پوری کوشش کی مگر اس سے ہو نہیں سکتا نکاح
الفتح کے بعد اکثر احناف کی بڑی بڑی مسجدیں شہر بنگور کے اندر چاہے وہ فیضان قوم کی اسماعیل شیخ مسجد ہو یا پھر قادریہ مسجد ہو یا یتیم خانے کی مسجد نور ہو یا پھر بلال مسجد جو مدرسہ روڈ میں موجود ہے بڑی بڑی مسجدیں ساری مسجدوں میں اللہ کے کرم سے اللہ مجھے موقع دیتا ہے میں وہاں جا کر نکاح پڑھاتا ہوں اور نکاح کے بعد کا بیان بھی دیتا ہوں آپ یقین نہیں مانیں گے میرے بھائیوں اہل حدیثوں پر وہ بیان اتنا اثر انداز نہیں ہوتا جتنا دوسرے مسلک والوں پر ہوتا ہے ایک صاحب بیان کے بعد مجھے ملے میرے دونوں ہاتھ ایسا پکڑ لیے اور سالوں پتہ رونے لگے سالوں پتہ رونے لگے یہ نکاح کا خطبہ میں نے پڑھایا تھا بسنت پوری کے اندر بہت پرانی تاریخ کی مسجد ہے اس اور ان کی زبان پر ایک لفظ تھا بیٹے کیا بول رہے تو بیٹے میری مسجد کو آباد کرو نکاح کے خطبے کا اثر ان پر ہوا میں نے ان سے سوال کیا میں اہل حدیث ہوں اور آپ اہل حدیث نہیں ہیں آپ کی مسجد میں جمعہ کا خطبہ نیچے ہوتا ہے ہم نیچے نہیں دیتے وہ صاحب چار مہینے میرے پیچھے پڑے رہے ایک خطبے کی وجہ سے انہوں نے کہا آپ جو بولیں گے خطبہ اوپر تو اوپر اذان ایک تو ایک ہم نے جو جو کہا وہ مان لی دو سال تک میں عبدالعظیم صاحب عبدالحسیم صاحب طارق مدنی صاحب عبدالمقیم صاحب اور بھی کچھ لوگ ہیں ہم سب نے دو سال حکومت کے ممبر پر چنا کا خطبہ ایک خطبے کا اثر اتنا ہر حدیثوں میں نہیں ہوتا ہے اس لیے کہ حدیثیں سن سن کر ہمارا دماغ ایسا ہو گیا ہے انہوں نے بھی کہا انہوں نے بھی کہا پہلوں نے بھی کہا وہ لوگ حدیث سے دور ہیں جب ان کے سامنے حدیث بتائی جاتی ہے آنکھوں سے آنسو آ جاتے ہیں میرا ذاتی تجربہ میرے ساتھ نکاح ہونے کے بعد نکاح ہونے کے بعد میں ایک ہی دعا پر نکاح ختم کر ایسے ہی دعا دے کے اڑ جائیں گے تو لوگ ایسے اڑ جاتے ہیں اسے تھوڑا سا سوالیہ انداز میں لے کر جب ہم بیان کرتے ہیں کسی کو اتنا بھی شک نہیں ہوتا کوئی ڈاؤٹ بھی نہیں کرتا یہ دعا نہیں ہوگی انسان جی اللہ عز و جل ہمیں مسنون طریقے سے ہر کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے ہماری زبان میں تاثیر نہیں ہے بھائی اللہ کے کلام میں تاثیر ہے نبی کی حدیثوں میں تاثیر اللہ کے کلام میں تاثیر ہے نبی کی حدیثوں میں تاثیر ہے ہمیں وہی بول برائی کا ایک اثر اور برائی کا اثر کیا ہے میں قرآن کی ایک آیت پڑھتا ہوں سورہ سجدہ کی آیت بولے مجھے بند نہ ہوں من العذاب الادنى دون العذاب الاكبر لعلهم يرجعون سبحان اللہ کیا اثر ہے برائی جب آدمی کرے گا چہرہ خراب ہوگا بدن اس کا خراب ہو گیا جب تو بدن بھی خراب ہو بیماریاں برائیوں سے آتی ہیں اور جو اللہ کا کلام ہے سورہ سجدہ کی آیت ہے جی برائی کا کیا اثر ہوتا ہے اللہ نے بیان کیا وہ نبی تک نہ یقیناً ہم آپ کو چکاتے ہیں مزہ چکاتے ہیں کیا مزہ کس کا چکاتے ہیں من العذاب الادنى چھوٹے عذاب دون العذاب الاکبر بڑے عذاب کے علاوہ ہے اور یہ عذاب ہم کیوں چکاتے ہیں اس لیے چکاتے ہیں تاکہ لوگ رجوع کریں توبہ کریں استغفار کریں یہ اثر ہوتا ہے برائی کرتے رہو نا تو ایسے ہی اللہ چھوڑے گا نہیں اس کی دو تفسیریں دو بڑے علماء نے کی ہیں کچھ بھی نہیں تو یہ لے کے جاؤ اس مدرسے سے انشاءاللہ تفسیر ساقی میں عبد الرحمن ساقی رحمہ اللہ کہتے ہیں قرآن کی اس آیت کا معنی یہ اللہ تبارک و تعالیٰ بڑے عذاب سے پہلے چھوٹا عذاب اللہ چکاتا ہے اس کا معنی کیا کہتے ہیں آخرت کا عذاب اس کے مقابلے میں دنیا کا ہر عذاب چھوٹا ہے سمجھ میں آیا سمجھ میں آیا آخرت کے عذاب کے مقابلے میں اس آیت کا معنی یہ ہے آخرت کے عذاب کے مقابلے میں دنیا کا ہر عذاب چھوٹا ہے آپ کیا سمجھ رہے ہیں کبھی بارش زیادہ ہو جاتا ہے ایسے بارش آتا ہے ایسی جگہ پر بھی آتا جا سمندر بھی نہیں کہاں حیدرآباد کہاں کہاں
کبھی بارش کا بڑھ جانا کبھی ہوائیں اتنی تیز چلنا کہ اچانک پورے کا پورا گھر گر جاتا ہے اور لوگ مر جاتے ہیں اخبار میں ہم پڑھتے ہیں ہواؤں کا تیز چلنا اور آج کل جو زلزلے جمعہ کے خطبے تو آپ سن رہے ہیں سبحان اللہ ساری جگہوں پر جمعہ کے خطبے ترکی کے زلزلے پر ہوئے مجھے بولنے کی ضرورت نہیں ہے دنیا کیا بولتی ہے مجھے پرواہ نہیں ہے دنیا پلیٹ پھٹ گئے کیا دنیا کیا بولتی ہے زمین کے اندر پلیٹس بدلتے ہیں کیوں بدلتے ہیں کون بدلتا ہے میرا سوال ہے تم سائنٹسٹ لوگوں سے تیرا سوال ہے پلیٹس ہلتے ہیں تو پھر زلزلہ آتا ہے 6.8 کا آتا ہے 7.9 کا آتا ہے یہ کیوں کس نے ہلا ہے اور کیوں ہلا ہے سنو ابن عباس کہتے ہیں اور ابن عباس رضی اللہ عنہ غور سے سنو خالی زلزلوں تک بات کو مت رکھو کئی چیزیں ترکی کے اندر عبدالعزیز صاحب نے بھی جمع کیا بہت سارے علماء بہت سارے علماء حقیقت میں یہ جو زلزلہ ہے اس سے پہلے بھی زلزلے آئے ہیں اللہ کے عذابات آئے ہیں مگر اس وقت موبائل فون اور انٹرنیٹ اتنا عام نہیں تھا وہ تصویریں وہ ویڈیو لوگوں تک نہیں پہنچتے تھے ایسے بھی زلزلے آئے ہیں کہ وہ آج گاؤں تھا تو گاؤں ہی نہیں مگر اس وقت ہر چیز سیکنڈوں میں اور منٹوں میں ساری دنیا میں پھیل رہی ہے سب کو دیکھنے کا موقع مل رہا ہے سیکنڈوں میں انسان کی زندگی بدل رہی ہے منٹوں میں نہیں سیکنڈوں میں آدمی بدل جا رہا ہے جی امیر غریب سبحان اللہ خاص گھر والا سڑک پر اور مجھے کچھ چیزیں دیکھ کر دل میرا سبحان اللہ خوش بھی ہو رہا تھا اور کہیں رو بھی رہا ایک جگہ پر ایک باپ ہے اپنی بچی یا بچے کو بچانے کے لیے سبحان اللہ ایسا پکڑ کے بیٹھا ہے سارا ملبہ اس میں گرا ہوا ہے خود مر گیا اپنے بچے کو بچا لیا باپ کا مقام کیوں ہے سمجھ میں آتا باپ کیوں بڑا ہے ترکی کے زلزلے میں ہمیں سمجھ میں آتا ہے اپنی جان دے کر اپنے جگر کے ٹکڑے کو بچا رہا ہے یہ ہوتا ہے باپ ایک مہینہ پہلے بنگلور شہر میں ایک نوجوان اس پر ایک سال کا نوجوان 10 بار میں دعا کیا ہوں پھر بھی دعا کرتا ہوں اس نیت کے ساتھ کبھی میں اس دنیا کو چھوڑ کر جاؤں گا دوسرا میرے لیے دعا کرتا ایوب نام بچے اللہ اس کی مغفرت کرتا اللہ اس کی مغفرت فرمائے اللہ انسان ہونے کے ناطے اس کی غلطیوں کو معاف کرتا اگر اس نے غلطیاں ہوئی اس پر ایک سال کا نوجوان سگنل میں جا کے کھڑا ہوگا سگنل میں تو کھڑنا ہے بنگلور میں جو بی ٹی ایس بس ہے وہ آ کر سگنل میں کھڑے ہوئے آدمی کو کچل کے چلی جائے شان دیکھو اللہ کی ایک ٹو ویلر پر دو آدمی بیٹھے ہیں پیچھے والا بچ جاتا ہے سامنے والا مر جاتا ہے اس کی موت آ گئی ہے اس کی نہیں آئی اس کی نہیں آئی ٹائم اس کے اوپر چڑھ جاتی ہے پیر الگ بڑا الگ اگر وہ زندہ تھا ڈیڑھ گھنٹہ قریب قریب زندہ تھا اس ڈیڑھ گھنٹے میں اس نے یہی کہا میرے بچوں کا کیا ہوا میرے 4 بچے ہیں باپ مر بھی رہا ہے اپنی سانسیں چھوڑ رہا ہے اسے فکر ہے اپنے بچوں کی باپ کیوں بڑا ہے اس لیے باپ بڑا ہے میرے بھائیوں ساری زندگی بھر وہ اپنے بچوں کا خیال رکھ کر اپنے آپ کو تھکاتا ہے اپنے آپ کو گلا دیتا ہے میرے بھائی اسی لیے نبی نے کہا وہ جنت کا سب سے بڑا دروازہ ہے سب سے بڑا دروازہ قدر کرو اپنے باپ اپنے والدین کی قدر کرو اپنے والد کی قدر کرو اپنی محنت ہوتی ہے والد بہرحال یہ موضوع والد اور والدین کے اوپر نہیں ہے یہ موضوع کچھ اور ہے جو مجھے آپ کے سامنے بولنا ہے رضان میں لیتا ہے آپ کو میری غلطی رضان پر انشاءاللہ کوشش کریں گے ختم کرنے کی انشاءاللہ اور عرض رہے گا میرا آؤں گا میں کوشش انشاءاللہ اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے دوسرا ایک لفظ مجھے اس زلزلے میں بڑا اچھا لگا میرے دل کو ٹچ کرے گا کہ یہ اللہ سے دعا کرتا ہوں ایک بچی اس کو 2 دن کے بعد نکالا جا رہا ہے اس بچی کو ابھی ہوش نہیں آیا ابھی ہوش نہیں آیا آنکھ بند ہے 2 دن
وہ اندر نہیں ہے زندہ ہے اور اس زبان پر عربی میں یہ لفظ چل رہا ہے کم یوما ما صلیت کم یوما ما صلیت ابھی وہ اندر سے نکلی ہے اس کی زبان میں یہ لفظ ہے کتنے دنوں سے میری نماز نہیں وہ زلزلے سے نکل کر بھی اسے نماز کی فکر ہے ہم اپنے بٹ پر سوتے ہوئے بھی ہمیں فکر نہیں ہے اللہ کے لئے غور کرو میرے بھائی اللہ کے لئے غور کرو میرے بھائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سامنے کوئی واقعہ دیکھتے تو عبرت لیتے ایک ماں ادھر ادھر بھاگ رہی میدان تھا جنگ کا کبھی ادھر اس سینے میں جا کے ہٹا رہے اس ٹینٹ میں کھول کے دیکھ رہی ہے کبھی ادھر کبھی ادھر اللہ کے رسول نے پوچھا صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیوں ادھر ادھر بھاگ رہی ہے کہا گیا اس کا چھوٹا سا بچہ ہے کھو گیا ہے جنگ میں کھو گیا ہے آپ نے سنا تو واقعی ہے کچھ دیر کے بعد وہ بچہ اس ماں کو ملتا ہے اپنے سینے سے لگا کے زار و زار ہونے لگتی ہے اس واقعے کو دیکھ کر نبی نے صحابہ کو سمجھایا بتاؤ جی اتاؤ انا ہادی المرأة بتاؤ یہ ماں اپنے بچے کو آگ میں پھینک سکتی ہے یہ ماں اپنے بچے کو آگ میں ڈال سکتی ہے کہا نہیں تو اللہ کے اندر اس سے زیادہ رحم ہے کیسے اللہ اپنے بندوں کو جہنم میں ڈالے اللہ کے رحم کو سمجھانے کے لیے اللہ کے رسول نے اس واقعے کو استعمال کیا یہ واقعہ اس واقعے کے ساتھ تو نماز کے واقعے کے ساتھ علماء کرام نے واقعے کو جوڑ کے کہا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعے بہت دل کو لگا واقعہ فجر کی نماز پڑھا رہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو لولو فیروز آگے بڑھ کر حضرت عمر کو مارتا ہے اتنا کوشش کرتا ہے کہ بچے نہیں باہر جس جس کو بھی ملے سب کو مار کے باہر نکل تین دن حضرت عمر زندہ پہلا دن جو حضرت عمر کا گزرا ہو تو پیٹ کٹنے کے بعد اندریاں کٹ گئی ہیں سینے نہیں جا رہی ہیں خون باہر آ رہا کتنے بھی کپڑے ڈال کے باتیں جائیں خون باہر آ رہا دودھ پلایا جا رہا ہے دودھ بھی باہر آ رہا کیسے سنو غور سے اللہ کے لیے غور سے رات میں بہت تھوڑی سی تھی حضرت عمر کو آتی اس رات میں کون سوئے رات کے آخری حصے میں حضرت عمر ذرا سا اونگتے ہیں ایک آدمی آ کے جگاتا ہے فجر کی نماز کا وقت ہو گیا ہے اس حال میں بھی حضرت عمر کہتے ہیں یہ حال میں بھی میرے کو نماز فرض ہے میں نماز پڑھوں گا ان شاء اللہ کسی حال میں نماز ثابت نہیں ہوتی میرے بھائی یہ ترکی کا زلزلہ ایک ایک واقعہ ہمیں ایسے سکھا کر گیا ہے اگر سدھرنا چاہیں تو سدھر سکتے ہیں بہرحال میں نے قرآن کی جو آیت پڑھی ہے اس میں ابن عباس رضی اللہ عنہ کی تفصیل تمہارے سامنے کر کر میں ان شاء اللہ تعالیٰ عذابات جو آتے ہیں اس کی قسمیں کتنی ہیں کیسے کیسے عذابات آتے ہیں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھ کر اپنی بات کو ختم کر ابن عباس کہتے ہیں قرآن کی اس آیت کا معنی یہ چھوٹے عذاب سے مراد بڑے عذاب سے پہلے کیا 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 چیزیں اس میں آتی دیکھو المصائب پہلے نمبر پر ابن عباس کہتے ہیں کیا کہتے ہیں بولو نا میرے صاحب پہلا ابن عباس کہتا ہے مصائب مصیبتیں جو زندگی میں آ رہی ہیں یہ اللہ کا چھوٹا عذاب ہے اللہ اکبر کیوں میں ایسا میری زندگی کو ایسی ہو رہی کیا کیا آپ کو بھی سکون نہیں مل رہا بچے ہاتھ میں نہیں آ رہے اولاد کنٹرول میں نہیں آ رہی ہے تجارت کیا بھی کیا تجارت میں برکت نہیں مل رہی ہے مصیبتیں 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 ابن عباس کہتے ہیں اللہ کا ایک چھوٹا عذاب ہے اور یہ عذاب اللہ نے اس لیے کیا ہے تاکہ تم استغفار کرو توبہ کرو اللہ تعالیٰ یہ عذاب کو ہٹائے گا انسان چھوٹے عذاب میں ابن عباس نے کیا کہا بولو بھائی اب سوال تک سننا چاہتے ہیں اور آپ میرے ساتھ چلنا نہیں چاہتے آپ میری باتوں کو سمجھنا نہیں چاہتے پہلا لفظ ابن عباس کا یہ ہے مصیبتیں المصائب یہ اللہ کا عذاب ہے ہاں نبیوں کو آتا ہے نیک لوگوں کو آتے ہیں ان کے درجات بلند کرنے کے لیے مگر گنہگاروں کو یہ مصیبتیں آتی ہیں ان کے گناہوں کی وجہ سے اور اللہ ان مصیبتوں کو دے کر اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں اللہ کی طرف رجوع کر رہا ہے سمجھ میں آئی پہلی بات دوسری بات والاسقام المصائب
والأسقام کیا معنی ہے اسے چھوٹے عذاب سے پراب بیماریاں سبحان اللہ سبحان اللہ جی اچانک کل اردو میں ایک صاحب ملے کلر آپ نے دیے مجھے وہاں بھی بار بار جانا ہوتا ہے آٹھ مہینے پہلے میں ملا تھا ہم سے بڑے اچھے تھے اب بازو والے نے کہا ان کو کینسر ہو گیا ہے ان کو اور خطرناک ہے اچانک جو بیماری آ رہی ہے کتنی دیر ہو جا رہی ہے نوجوان کینسر ہو رہا ہے اب اپنے اطراف میں بڑی بڑی بیماریاں ایسی بیماریاں جو ہم سنے بھی نہیں ہیں سبحان اللہ یہ اللہ کی طرف سے ابن عباس کہتے ہیں یہ چھوٹا عذاب ہے بڑا عذاب اس سے بڑا سبحان اللہ المصائب والاسقام تیسرا لفظ ابن عباس کا والآفات اللہ اکبر آفتیں زمین کی آفتیں آسمان کی آفتیں اللہ کی طرف سے یہ چھوٹا عذاب ہے یہی میرا موضوع ہے آج یا آپ کیا سمجھتے ہیں نہیں معلوم اے دنیا والو میرے نبی نے یہ کہا یہ زلزلے جو ہوتے ہیں یہ اللہ کی طرف سے عذاب ہے اور یہ عذاب تب آتا ہے جب میوزک بڑھ جاتی ہے زنا بڑھ جاتا ہے بے حیائی بڑھ جاتی ہے بے شرمی بڑھ جاتی ہے اور دنیا کے نقش قدم پر لوگ چلنا چاہتے ہیں لوگ یہ سوال کرتے ہیں مسلمانوں پر کیوں غیر اسلامی زیادہ خراب ہے ان پر کیوں نہیں آتا تھا سوال ہے جی سوال ہے کہ کیوں مسلمانوں پر غیر کے لیے یہ دنیا جنت ہے تمہارے لیے یہ دنیا جنت نہیں ہے جی ہاں عربی کا لفظ ہے غیر کے لیے دنیا جنت ہے تمہیں اللہ کی کتاب ملی ہے نبی کی حدیث ملی ہے تم جانتے ہو یہ حرام ہے اس کے باوجود اگر تم نے حرام کو تحریف کیا حرام کو اپنے ملکوں کے اندر رائج کیا راجت کو جس ملک کے اندر بے شکی پر رہتے ہیں وہ تیار رہے اللہ کے عذاب اس کے لیے ہاں یاد رکھو جو ملک دنیا کے اندر بے حیائی اور بے شکی کا امام بن رہا ہے وہ ایسے عذابات کے لیے تیار اللہ تبارک و تعالیٰ بچا کے رکھے اللہ بچا کے رکھے وہ آفات ابن عباس رضی اللہ عنہما کا یہ لفظ ہے یہ جو چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں اسے ابن عباس نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب ہے اللہ اس عذاب سے ہمیں بچا کے رکھے قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ ہے سورہ الانعام کی آیت ہے آیت نمبر 60:5 ہے آیت نمبر وہ آیت میں پڑھوں گا اس کا معنی بھی کروں گا اور جو تفسیر ابن کثیر میں لکھا گیا ہے وہ بھی پڑھوں گا انشاءاللہ اس سے پہلے ایک چیز میں آپ کو بتا دیتا ہوں انشاءاللہ عمل کرے کاروبار اچھا چل رہا ہے اچانک بند ہو جاتا اچانک خراب ہو جاتا جی ہاں ہم ہر جگہ انٹرویو کے لیے جاتے ہیں سارا مرحلہ کراس ہو جاتا ہے آخری مرحلے میں آ کر انٹرویو سے ہم واپس چلے آتے ہیں نوجوان بچوں کے لیے تاجروں کے لیے اب تاجر غور سے سنیں اللہ کے رسول کی بات کبھی غلط نہیں ہوگی اے تاجروں تمہارا تجربہ غلط ہو سکتا ہے تمہارا ایکسپیرینس غلط ہو سکتا ہے نبی کی بات کبھی غلط نہیں ہوگی اللہ کے رسول کا لفظ سنو غور سے سنو ان الرجل بے شک آدمی لیحرم رزق سے محروم کر دیا جاتا ہے اسے رزق اللہ دے رہا ہے کمائی سے محروم کر دیا جاتا ہے اس گناہ کی وجہ سے جو یہ گناہ کر رہا ہے حرام کی وجہ سے اللہ تعالیٰ رزق کے دروازے بند کر دیتا ہے میری بات سمجھ میں آئی اللہ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اتنا رج ہے نبی کی حدیث ہے اللہ کے رسول کی حدیث ہے اور ایک واقعہ آپ نے سنا ہوگا اگر آپ جانتے ہیں تو بولیے سر ہدایت میں آگے بڑھ جائیں قرآن مجید میں اللہ نے ایک واقعہ بیان کیا اللہ واقعے کا نام ہے باپ والوں کا واقعہ کیا نام یاد ہے معلوم ہے تو مجھے جاتا ہوں پر میں اس سے میرا تعلق ہے اس سے میرے موضوع کا تعلق ہے ان
انا بلوناهم كما بلونا اصحاب الجنه اذ اقسموا ليصرفنها بلو انا بلوناهم جانتے باقی یہ واقعہ قرآن میں بھی پیش کیا گیا ہے واقعہ جانتے ہیں جو جانتے ہیں وہ ذرا نہیں ہاں صرف قلم میں مجھے معلوم ہو کتنے لوگ جانتے مجھے لگ رہا ہے 3% لوگ جانتے اتنے بڑے سننے ہیں 3% لوگ جانتے ہیں یا ہو سکتا ہے کسی نے جاننے کے باوجود بھی آپ نہیں اٹھایا ہوگا مگر اتنی تو بات طے شدہ ہے کب لوگ جانتے والد صاحب باپ میں اور سے سننا ہے خاص طور پہ بیٹاری والوں اور سے سنو والد صاحب باپ میں جب بھی فصل اگتی غریبوں کے لیے حصہ نکالتا والد نکالتا بچوں کو بڑا اعتراض تھا ہمارے باپ میں فصل میں دوسروں کو کیوں دینا بھائی ہماری دولت دوسروں میں کیوں بانٹنا اللہ اکبر بڑا اعتراض کرتا والد میں انتقال ہو گیا پورا باغ ان کے حوالے ہو گیا آپس میں بیٹھے اور بیٹھ کر فیصلہ کیا اس سال جتنی بھی فصل آئے گی کسی کو ایک دانہ نہیں دیں گے سب آپس میں بانٹ لیں گے سبحان اللہ اور پلاننگ کیسی ہے دیکھو انسان کی پلاننگ باغ کی کٹائی کے لیے صبح صبح اندھیرے میں نکلے کوئی دیکھ بھی نہ لے اللہ اکبر ایسے ہی ہوا صبح صبح نکلے جا کر دیکھے باپ ہی نہیں ہے کیا جی کیا نہیں سبحان اللہ انہوں نے کہا رستہ بدل گئے ہیں ہمارا یہ رستہ نہیں دیکھو کہیں اور ہوگا لوالو ہم کہیں گمراہ ہو گئے ہیں ہماری فیکٹری تو یہی تھی سبحان اللہ ہمارا باپ تو یہی تھا تو ایک بھائی خدا کا اوسط ہوں بیچ کے بھائی نے کہا میں نے تم سے کہا نہیں یہ جو کر رہے ہو غریبوں کو بات رہے تھے اللہ برکت دے رہا تھا اللہ برکت دے رہا تھا غریبوں کا حصہ رکھتے تھے اللہ برکت دے رہا تھا سارے رشتے دار سنے سارے رشتے دار سنے اللہ کے لیے آپ اگر اپنے غریب رشتے دار کو دے رہے ہو آپ اس پہ احسان نہیں کر رہے ہیں اس کی وجہ سے اللہ آپ کو نواز رہا ہے یاد رکھو اس بات اللہ کے لیے یاد رکھو اس کی وجہ سے تمہاری دولت بڑھ رہی ہے جس دن تم نے روک لیا تمہاری خود کی زندگی کے اندر آپ کے آنی شروع ہو جائے اور پھر وہی لفظ تمہیں بھی ملے گا کدا لکھا جائے گا میرا عذاب ایسا ہوتا ہے اور عذاب اللہ آخر کے اکبر آخر کا عذاب بہت بڑا ہے ہر جمعہ میں سنتے ہیں وما انت علیہ بھی مسیدن اس کے بعد کیا آئے گا اللہ من تو اللہ وقفر بھئی وعاتی ہو زور سے زور سے بھئی وعاتی ہو اللہ بھئی وعاتی ہو اللہ ہم سمجھتے نہیں ہوں گے کیا امام پڑھ رہے ہیں کیا اس کا معنی ہے جمعہ کے ہر جمعہ میں دوسری جگہ میں یہ آیت ہمیں ملتی ہے سبحان اللہ سمجھو اس آیت کو سمجھو سمجھ جاؤ گے تو مسجد چھوڑ کے نہیں جاؤ روتے ہوئے بیٹھ جاؤ گے اس لیے ہر جمعہ میں اگر یہ مسنون کے رکھا ہے اس کا کوئی معنی بھی بڑا ہوتا ہے اللہ نے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائی اب سنو قرآن کی وہ آیت کریمہ اور کچھ اس میں عذاب الہی برابر 8 بجے ہم روکیں گے ان شاء اللہ اذان ہونے کے لیے بھائی اذان ہوتا ہے اذان 8 بجے دے دیں اذان کی بات نہیں ہوگی جی مجھے ذمہ داروں نے کہا ہے کہ آپ بولیے لیٹ آئے ہیں تو ذرا لمبا بولیے میرے آج اللہ تعالیٰ لمبا بولنے سے بہتر ہے اللہ مجھے خود سنبھلنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ آپ بھائیوں کو اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے کچھ یہاں سے سیکھ کر اللہ انہیں جانے کی توفیق عطا فرمائے میرے بھائی تو لوگ بچوا دے کہہ دیجیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ قدرت رکھتا ہے اللہ سے قل هو القادر وہ قدرت رکھنے والا ہے اس بات کا اللہ نے یہ بات علیکم عذاب کی توفیق
کبھی بھی وہ تمہارے اوپر سے عذاب لا سکتا ہے بے خبر نہ رہو بے خبر نہ رہو قرآن کی یہ آیت جب میرے نبی نے پڑھی اللہ کے رسول نے یہ آیت پڑھی نبی کی زبان سے لفظ نکلا اعوذ بوجھ اعوذ بوجھ آپ کو اثر بھی نہیں ہو رہا میں نے ترجمہ بھی کر دیا آپ کو اثر بھی نہیں ہو رہا اللہ کے رسول نے جب یہ آیت پڑھی نبی نے کہا اعوذ بوجھ اللہ تیرے چہرے کی میں پناہ میں آتا ہوں اس عذاب سے جو اوپر سے آ رہا ہوں کبھی ہمیں صرف نیچے کا دیکھا ہے نیچے کا اوپر سے نہیں آ سکتا ہے کسی بھی وقت آ سکتا ہے اور لوگوں نے دیکھا کہ ایک آدھ پتھر کبھی کبھی اوپر سے گرتے ہیں آپ اور پتا نہیں کیسے کیسے ویڈیو بنا کے لوگ ڈال بھی دیتے ہیں اللہ اس بات پر طاقت رکھتا ہے قدرت رکھتا ہے تمہارے اوپر سے عذاب لا سکتا ہے قل ھو اللہ احد آیت نمبر تمہارے پیروں کے نیچے سے عذاب آ سکتا ہے اللہ کا کلام تمہارے پیروں کے نیچے سے عذاب آ سکتا ہے جو زلزلے کو دیکھ رہے ہو کہاں سے آ رہے پیروں کے نیچے سے آ رہے اوپر سے کتنے جگہ آپ نے دیکھا ہے ناچنے والے کلب میں ناچ رہے ہیں اچانک پھنس جا رہے ہیں اندر خصم اللہ کے نبی کا لفظ ہے خصم قلب نصب تین عذابات آئیں گے چہرے بدل دیے جائیں گے زمین کھود کے دھسا دی جائے آسمان سے پتھر برسیں گے تین عذابات عربی کے لفظ ہے قلب خص مصب تینوں عذابات صحابہ نے پوچھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ تین عذابات تو آپ نے کہے کب آئے اللہ کے رسول کا جو لفظ ہے ہو سکے تو یہ لفظ ذہن میں بٹھا اذا الموت القینات والمعازی دو لفظ نبی نے کہا آج 100% 100% جو میرے نبی نے کہا آج میں اور آپ دیکھ جب ناچنے والیاں گانے والیاں ناچنے والیاں ظاہر ہو جائیں ناچنے والیوں کی عزت ہوگی سبحان اللہ ان کی عزت ان کی کون کو ناچنے والا بولتا ہے اسٹار بولتے ہیں لوگوں کو کیا بولتے ہیں معاف کیجیے مسلمانوں کسی امام سے اتنی محبت نہیں ہے آج کے اکثر نوجوانوں کو پورے دن اکثر نوجوانوں کو جتنی محبت کے ناچنے والوں سے اللہ کے گھر میں بیٹھے گواہی صحیح ہے صحیح ہے کوئی ایک ناچنے والا اگر بلڈاری کو آگے نا پولیس کی لاٹھی پھینک کے نوجوان مگر اسے دیکھنا چاہے پولیس لاٹھی بھی مارے گی تھپڑ بھی مارے گی کبھی بیٹ سے بھی مارے گی مگر اسے دیکھنا چاہے ایک جھلک پانا چاہے یہی تو وجہ ہے آٹھوں کے سامنے اور آٹھوں کے پیچھے فوٹو اس کی ہوتی یہی وجہ ہے ڈی پی او میں فوٹو اس کی ہوتی ہے اللہ رحم فرمائے ہمارے ماں باپ رحم فرمائے اور دوسرا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ ہماری اولاد کو بچائے بڑا مشکل زمانہ ہے بڑا مشکل زمانہ ہے اولاد کی تربیت کرنا ایک چیلنج ہے بہت مشکل ہے اللہ چاہے وہ صحیح بچے ہوں گے اللہ ان کو صحیح اور ایسے حالات جو آنے والے ہیں بڑے بڑے علماء کا یہ کہنا ہے بڑے بڑے ہندوستان کے بڑے علماء کا یہ کہنا ہے آج جو سلیبس بنایا گیا ہے اسکول کا جو سلیبس ڈیزائن کیا گیا ہے اگر ہمارا بچہ پڑھ لے ایس ایس ایل سی تک پہنچ جائے تو اس بات کی کبھی امید ہے وہ دین چھوڑ دے جی ہاں اللہ کے لیے سنو میرے اللہ کے لیے سنو اللہ کے لیے سنو کوئی ایسی بات نہیں کہہ رہا ہوں جو ہونے والی نہیں ہے اس ملک میں یہ کام کر دیا گیا ہے ایسا سلیبس ڈیزائن کیا گیا ہے جس کے اندر اگر ہمارے بچے پڑھ لیں تو پھر اسلام پر رہنا ان کے لیے مشکل ہو اور بڑے اچھے پی ایچ ڈی ڈاکٹر مدینے کے بڑی اچھی بات انہوں نے کہی میرے دل کو لگی میں آپ تک پہنچا تھا ایک دور تھا اللہ کے رسول نے کہا دا
صلى الله عليه وسلم دنیا میں سب سے اچھی جگہ مسجد ہے کون سی جگہ کون سی جگہ میں یہاں ایک درخواست کرتا ہوں بڑے بہت سارے میں نے تقریریں کی جب نبی نے کہا سب سے محبوب جگہ اللہ کو مسجد ہے اس مسجد کا ویسے استعمال کرو جیسے نبی کے زمانے میں ہوتا انشاءاللہ انشاءاللہ نوجوان بچوں کو مسجد سے جوڑ کے رکھو نوجوان نسل کو مسجد کے قریب رکھو جوڑ کے رکھو انشاءاللہ امید ہے یہ بچہ دنیا میں بھی آگے جائے گا اور آخرت میں بھی انشاءاللہ آگے جائے گا جب نبی کہہ رہے ہیں یہ دنیا کی سب سے سیف جگہ ہے یہ دنیا کی سب سے بہتر جگہ ہے بھائیوں ایسے ہی نہیں بول رہا ہوں ایسا نہیں بول رہا ہوں بنگلور میں بھی جمعہ کے خطبوں میں بھی میں نے کہا ایک بچہ میرے پاس آیا دل خوش ہو گیا صحیح بتا ایک مدرسے کے جلسے میں میری صدارت تھی صدارت کا لیٹر دینے کے لیے آنا کا باپ کو باپ بیمار کچھ تھے انہوں نے بیٹے کو میں نے بچے سے پوچھا کیا کر رہے بنگلور میڈیکل کالج میں آخری سمسٹر آخری زور زور سے سن آخری سمسٹر ہے میں نے پھر سوال کیا نیٹ میں تمہاری رینک کیا ہے اس میں مکمل ہونے کے لیے میرا ارادہ یہ ہے کہ میں ادھر ڈاکٹری ختم کروں گا ان شاء اللہ اور ادھر حفظ مکمل کروں گا ان بچوں کے بارے میں پڑوسی کہتے ہیں جب سے ان بچوں کو ہم نے دیکھا یہ مسجد میں ہی رہتے ہیں فجر کی نماز پڑھتے ہیں باپ امام ہے بیٹے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں فجر سے لے کر اشراق تک اللہ کا کلام پڑھتے ہیں اشراق کے بعد اوپر جا کر پہلی منزل میں اپنی کتابوں کو پڑھتے ہیں اسکول کی اس کا نتیجہ ہے کہ حافظ قرآن بھی ہے اور ایم بی بی ایس ڈاکٹر بھی ہے اور پھر یہ کہہ رہا ہے پھر میں نہیں لکھوں گا اور مجھے امید ہے میں مسجد سے جڑا ہوا ہوں میرا اللہ اس میں بھی میرے نام اچھے لائے گا اور میں یقین کروں گا میری باتیں ہوا میں نہیں ہیں میں ہوا میں اڑتی ہوئی باتیں نہیں کر رہا میں پریکٹیکل باتیں کر رہا ہوں اللہ کے لیے اللہ کی مسجدوں سے نوجوانوں کو جوڑو نوجوان نسل کو جوڑ کے رکھو صبح سے شام تک اتوار کے دن گاؤں میں بچے رہتے ہیں دھوپ رہے چھاؤں رہے بارش رہے اس کا تھوڑا سا ٹائم مسجد میں لیتا ان شاء اللہ بھائی ان شاء اللہ جی ہاں ایک دور تھا وہ نبی کا لفظ یہ پی ایچ ڈی وہ جو آئی ان کا لفظ ایک دور تھا نبی نے کہا سب سے بری جگہ بازار سب سے اچھی جگہ مسجد ہے بازار بری کیوں ہے اس لیے کہ وہاں فتنے زیادہ ہیں فتنے زیادہ ہیں اللہ اکبر آج میرے بھائی ہر گھر میں ہر جیب میں فتنا کس سے بچاؤ گے بچوں کو میں میرے فون میں ہے چاہے وہ دیکھ لو ایک باپ اپنی جگر کی ٹکڑی اپنی بچی کو گڑ گڑا رہا میری بچی تو جو کر رہی ہے غلط ہے یہ غیر مسلم بیجے نام کا ایک پھیڑ اس سے شادی کرنے کے لیے بچی بیٹھی ہے باپ جا کے رجسٹر آفس میں بیٹھ کے اے میرے پاس دیکھو میرے فون میں وہ گڑی گڑا رہا ہے نہیں بیٹے ہمارے اسلام میں آرام ایسا مت کرو میں منہ دکھانے کے لائق نہیں رہوں گا معاشرے کے لوگ مجھے معاف نہیں کریں گے گڑ گڑا رہا ہے سارا گڑ گڑا کے باوجود بچی کو جب لوگ کے سوال کرتا ہے باپ چاہیے یا یہ پھر چاہیے بچی کے لیے مجھے یہ آدمی چاہیے میرا باپ نہیں چاہیے اب کا باپ اب کا ہے دل رو گیا دل رو رہا ہے دور فتنوں کا ہے اس فتنے کے دور میں بچاؤ اپنے بچوں کو اچھی تربیت کرنے کی کوشش کرو ہمیشہ کل بھی میں نے کہا میرا عنوان یہی تھا اور آپ کی تربیت اردو کے اندر ابن مسعود عبداللہ بن مسعود ہے نا رضی اللہ عنہ رات میں تہجد پڑھتے بازو بچہ کبھی سوتا نا چھوٹا بچہ تہجد پڑھ کر یہ کہتے ہیں کہ اجری گیا وہ نہیں اے بچے یہ تہجد کی نماز تیرے لیے پڑھ رہا
میں نیک بنوں گا تو اللہ اس کا فائدہ دے ہوتا ہے اللہ کے لیے میرے بھائی حالات بہت نازک کہ جو ہمارا عمان چل رہا ہے اس عنوان کے تحت وہ قرآن کی آیت انشاءاللہ مکمل کر لیتے ہیں اور ان کو حدیثوں کے ساتھ یہ مختصر سا درس انشاءاللہ میں جانتا ہوں آپ کی پیاس چہرے بتا رہے ہیں نہیں بجھی ہے انشاءاللہ کسی اور رخ پر آئیں گے اور اس عنوان کو انشاءاللہ اللہ نے چاہا مکمل کریں گے قل ھو اللہ احد آیت مکمل قرآن کی جو آیت کریمہ ہے اسے مکمل کرتے ہیں اللہ سے دعا کرو ہمیشہ اللہ سے دعا کرو بات ادھوری رہ جائے گی اللہ سے ہمیشہ دعا کرو اللہ ہماری اولاد کو نیک صالح بنائے ہمیشہ دعا کرو اور یاد رکھو دوسروں کے بچوں کو دعا اس کو کیا بول رہا ہے زور سے بولو وہ نہیں ہوتا وہ نہیں ہوتا ہمارا بچہ آگے بڑھے اس سے زیادہ خوشی ہمیں یہ ہوتی ہے دوسرے کا برباد ہو ایسے دل ہیں ہمارے مریض بیمار دل ہمارے یہ بیماری ہے یہ بنے حسم کہتے ہیں دونوں یہ نسخہ دے رہا ہوں اگر ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہیں تو قبول کرنے کا ایک طریقہ یہ ہے دوسرے کے لیے دعا کرو تم اپنے لیے نہیں دوسرے کے بچے کے لیے دعا کرو ایک فرشتہ تمہارے سر پہ کھڑا ہو جائے گا تم جو دوسرے کے لیے مانگ رہے ہو ہر چیز وہ فرشتہ تمہارے بچے کے لیے مانگے سمجھ میں آئی بات کہ فائدے کی بات بتا رہا ہوں میرے بچے کے لیے دعا مانگو وہ نہیں بول رہی اللہ کو ایک امام نام ہے میں آپ کے لیے دعا مانگتا ہوں ساری قوم کے لیے دعا مانگتا ہوں اللہ امت کے ہر بچے کو نیک بنائے اللہ امت کے ہر بچے کو دنیا آخرت میں کامیاب کرے اللہ امت کی ہر بچی کو امت کی ہر بچی کو اللہ اسلام پر چلنے کی اور مسلمانوں سے نکاح کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے دو عذابات ہو گئے اوپر سے بھی عذاب آ سکتا ہے اللہ کے عذاب کی قسم ہے نیچے سے عذاب آ سکتا ہے عذاب کی قسم ہے سبحان اللہ ایک اور عذاب ہے آج ساری قوم اس پر ملوث ہے اللہ کا لفظ سنو اللہ کا لفظ ہے یہ عذاب کی تیسری قسم ہے کیا ہے وہ اور یہ قسم شیعہ وَيُذِيقَ بَعْضَكُمْ بَأْسَ بَعْضٍ یہ اللہ کا کلام ہے یا تمہیں آپس میں لڑانا مسلمانوں آپس میں لڑانا ایک مسجد والا دوسری مسجد والے کے خلاف جمعہ کے خطبے دینا آپس میں اتنی نفرت پالنا سبحان اللہ یہ خود ایک عذاب ہے قرآن کی آیت کہتی ہے سبحان اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے سب کی خواہش ہے سب کی میری بھی تمنا ہے اللہ تعالیٰ اس وقت مسلمانوں میں انقلاب پیدا کرتا ہے اس لیے کہ آپس میں لڑنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرآن کی آیت اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ اللہ کا ایک عذاب ہے اللہ تعالیٰ اس عذاب سے امت کو بچنے کی توفیق عطا فرمائے مسجد نبوی ہے جمعہ کی نماز میں سلام پھیرا میں سلام پھیرنے کے بعد پیچھے پر کے دیکھا ہندوستان کا ایک بہت بڑا چہرہ بیٹھا ہے بہت بڑے آدمی کسی کا بھی میں نام نہیں لیتا ٹھیک ہے اور مجھے دیکھ کر خوشی ہوئی اس لیے خوشی ہوئی کئی اہل حدیثوں کو بھی مسلمانوں کو عام اس میں ہمارے بھی بھائی جو بے قصور تھے گنہگار نہیں تھے جیلوں سے اس آدمی نے رہا کرایا اس کی محنت سے کئی بے قصور جیل سے رہا ہوئے میں جانتا تھا جیسے ہی میں پلٹ کے دیکھا وہ صاحب بیٹھے ہوئے تھے میں سوچا کس سے ملنا چاہیے یہ آدمی اس لائق ہے کہ اس سے ملا جائے انتظار کیا نمازیں پڑھتے رہے سنتیں پڑھتے رہے آخر میں جا کر میں ملا بڑی دل سے بہت ارمان سے ملا ایک لفظ ان کا کان میں پڑا بہت درد ہوا اتنا بڑا آدمی ایک آدمی آ کر ان سے سوال کیا آپ آئے کیوں کہا جدہ میں کانفرنس تھی اور کانفرنس کو بنانے والے غیر مقلد تھے کیا لفظ ایسا چہرہ بنا کے انہوں نے بولا اتنا بڑا آدمی ابھی بھی اس کے اندر یہ نفرت باقی ہے یہ تعصب باقی ہے تو عام لوگوں نے کہاں سے جائے اللہ سے دعا کروں اللہ مسلمان کو یہ اس وقت کی ضرورت ہے میرے بھائی میں اپنی بات کو انشاءاللہ تعالی
یہاں ختم کرتا ہوں دعا کرتے ہیں شکریہ کرتا ہوں آپ نے مجھے موقع دیا کہا 25 تک آپ مجھے بولیے میں یہیں پر بات ختم کرتا ہوں بہت ساری قسمیں ہیں آداب کی اتنی قسمیں ہیں کہ میں گناتا جاؤں آپ گنتے جائیں وقت گزرتا جائے وقت گزرتا جائے بہت ساری قسمیں سب آداب کی شکل میں آتی ہیں چھوٹی چھوٹی آداب کی شکل میں آتی ہیں اصل بات یہ ہے ایسے موقع پر ہمیں کرنا کیا ہے بہت ساری قسم ذلت ہے جسم ہمارے اوپر جو ذلت ہے نا ابھی مسلمانوں پر اللہ کا ایک عذاب ہے جب تک سب ہمیں کرنا کیا ہے انشاءاللہ تین چیزیں میں تمہارے حوالے کروں گا یہ تین کام اس وقت میں کر سکے زلزلوں میں یہ بارشوں میں یہ بیماریوں میں یہ سارے آفات میں ہمیں یہ تین کام کرنے ہیں قرآن اور حدیث سے یہ ثابت ہے انشاءاللہ جی ہاں سب سے پہلا کام جو اس وقت ہمیں کرنا ہے اللہ کے رسول کرتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے دعا کیا کرو اللہ سے دعا دعا میں بڑی طاقت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحیح مسلم کی حدیث ہے تیز ہوائیں چلتی حدیث میں آتا ہے اکبر و ادبر گھر کے اندر جاتے گھر کے باہر گھر کے اندر گھر کے باہر پریشان اور ایک دعا پڑھتے اس وقت دعا پڑھتے ہو سکتا ہے عذاب آ جائے کسی کی دعا سے ڈر جائے ہو سکتا ہے دعائیں مانگو آپ سورہ یونس پڑھو انشاءاللہ سورہ یونس میں ایک آیت کریمہ ہے کوئی قوم ایسی نہیں ہے عذاب آنے کے بعد چلا ہو الا قوم یونس سوائے یونس کی قوم کیا کیا معلوم لوگوں نے دیکھا یونس علیہ السلام چلے آسمان کا کلر بدل گیا ہے عذاب کے آثار آ چکے ہیں اٹھاؤ اللہ کے لیے تفسیر ابن کثیر اٹھاؤ پڑھو انشاءاللہ آپ کو پتا چلے گا عورتوں کو بچوں کو بوڑھوں کو جانوروں کو سب کو لے کر میدان میں آ گئے اور ایک ساتھ انہوں نے دعا مانگی سبحان اللہ جو عذاب آیا تھا اللہ نے اسے کر دیا دعا میں طاقت ہے اللہ کے لیے دعائیں مانگو دعا مانگو انشاءاللہ ایک وہ لوگ ہیں جو صبح شام ہر نماز کے بعد جو سنت سے ثابت نہیں ہے باجماعت دعائیں کرتے ہیں اور ایک ہم لوگ ہیں ہمیں پتا نہیں ہم نے دعا کب کی ہمیں یاد نہیں آتا کہ ہم نے دعا کب کی ہے اگر کرتے بھی ہیں تو منٹ سے زیادہ ہاتھ رہتا نہیں اوپر یہ حقیقت ہے نا یہ حقیقت ہے سبحان اللہ میرے دوست نے کچھ اللہ ان کو دکھ کی رات شوق کی طرف کی طرف فرمایا جی ہاں بہت سارے ایسے دوست ہیں ان کو دیکھ کر میں میرے اخلاق درست کرتا ہوں نہیں سمجھ میں بات آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر شکل درست کرتے ہیں بہت سارے انسانوں میں ایسے انسان ہیں انہیں دیکھ کر میں اپنے اخلاق درست کر لیتا ہوں وہ میرے لیے آئینہ ہے اور یہ مسلم کی حدیث ہے ایک مومن دوسرے مومن کے لیے آئینہ بہت سارے انسان اور اللہ نے دنیا میں ان کو کہاں رکھتا ہوں اب سوچ بھی نہیں سکتے 13,000 لوگ ان کی کمپنیوں میں کام کرتے ہیں دعا کرو اللہ ان کو نظر سے بچائے اخلاق اتنے اچھے میں مدینہ مکہ ان کے ساتھ گزارا ہوں میں سوچتا ہوں پہلے ملتا میں کئی غلطیوں سے بچ جاتا ہے ان سے اگر پہلے ملاقات ہوئی ہو اتنے اچھے اخلاق میں نے ان کو دیکھا ہے سبحان اللہ وہ دعائیں بہت مانگتے مانگو گے تو ہی اللہ دے گا مانگتے ہی تو دے گا کہاں سے دعا مانگو اللہ سے اس موقع پر آپ پر اور میرے اوپر حق ہے ترکی کے ہر مجبور کے لیے دعا کرو اپنی دعاؤں کو یاد کرو اللہ تعالیٰ ان کی مجبوریوں کو دور فرمائے اللہ انہیں صبر عطا فرمائے اللہ انہیں اچھے گھر عطا فرمائے اللہ انہیں اچھے کپڑے عطا فرمائے اس وقت مکے میں مدینے میں دنیا کے کونے کونے میں ان کے لیے دعائیں مانگی جا رہی ہے انشاءاللہ ہم یہ کر سکتے ہیں پیسہ نہیں بھیج سکے دعا تو بھیج سکتے ہیں جی آپ دعائیں مانگی اللہ ان کی پریشانیوں کو اللہ انشاءاللہ دور فرمائے اس وقت کرنے کا ایک پہلا تھا انشاءاللہ اپنے لیے بھی مانگے دوسروں کے لیے بھی مانگے دوسری چیز عربی میں لفظ کہتا ہوں وہ لفظ یہاں سے لے کے اٹھے انشاءاللہ
ایسے مختلف کرنے کا تو دوسرا نام ہے تزرع. بولو تزرع کیا کرنا ہے؟ اللہ چاہتا ہے جب بھی ایسے عذابات آتے ہیں اللہ چاہتا ہے کہ اللہ کا بندہ یہ کرے. ولقد ارسل الى امم من قبل, اس سے پہلے بھی ہم نے ایسے عذابات دیکھے ہیں. البأس والضراء دونوں عذابات اللہ نے کہا قرآن میں. اس کے بعد اللہ کا لفظ ہے کہ تضرعوا, وہ تضرع کیوں نہیں کرتے ہیں؟ اللہ چاہتا ہے کہ ہم تضرع کریں. کیا کریں؟ ایسے عذابات کے موقع پر کیا کریں؟ تضرع. یہ لفظ لے کے جائیں گے ان شاء اللہ. میرے نبی نے کیا, پوری نماز سو گئی ہے, اکیلے اللہ کے رسول کے ایک ٹھار ہے درخت کے نیچے بیٹھے, ہاتھ اٹھائے, حدیث میں لفظ ہے رفع علی مد یدہ, اوپر اٹھائے. رفع ہو جائے ایسے اٹھائے, ذرا اوپر اٹھائے, ہاتھ پھیلائے اور تضرع کر کے رہے. یہ قرآن کا لفظ گڑ گڑا ہے. اس مسجد کا نام ہے مسجد مسجد. آج اس وقت جہاں میرے نبی نے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگا اس جگہ پر ایک مسجد ہے, مسجد العریش. کیا نام؟ کیا نام؟ کبھی ہوا تو جا کے دیکھ. مسجد العریش اللہ کا رسول مانتے ہیں. بارش نہیں ہوگا یہی تصور نہیں کرتے. گڑ گڑا اس کا حکم آنا کیا معلوم؟ آہ وزاری کرنا, گڑ گڑانا, گڑ گڑانا. اللہ چاہتا ہے اس موقع پر اللہ کا بندہ گڑ گڑائے, دعا مانگے اور گڑ گڑائے. یہ دو چیزیں ہوگی. تیسری چیز عمل کریں گے کیا؟ میں ختم کرتا ہوں تیسری چیز کو, روک لیتا ہوں اپنی بات, ختم کرتا ہوں ان شاء اللہ. جی اصل تصریح کا قول ہے بہت اچھا قول, بہت اچھا قول. لوگ آئے کہا کتنا اچھا ہے میرے بھائی, سب عمل کریں گے اس پر انشاءاللہ, سب عمل کریں گے انشاءاللہ. دیکھو آنے والا الیکشن بدل جائے. آپ دونوں جی بیٹھے بیٹھے کیا بولتے چلے جا رہے ہیں؟ جی تو آسان ہے کیا؟ اصل بصری کے پاس کچھ لوگ آئے کریم اللہ, کہا ہمارے اوپر جو بادشاہ ہے حجاج بن یوسف ہے, ختم کر دیتا, چھوٹی چھوٹی باتوں کو مار دیتا, بڑا ظالم ہے, ہم اس کو لڑ کے ہرانا چاہتے ہیں, اس کے خلاف گروپ بندی کریں گے, اس کو ہرائیں گے. اور حسن بصری کا جو لفظ ہے ان الحجاج عذاب اللہ, حجاج جو ظالم بادشاہ ہے یہ اللہ کا عذاب ہے. آج جو لوگ ہمارے اوپر بیٹھے ہیں, آج جو لوگ ہمارے اوپر بیٹھے ہیں یہ اللہ کا عذاب ہے. لا تدفعوا عذاب الله بأيديكم, اللہ کے عذاب کا مقابلہ اپنے ہاتھوں سے نہ کرو, ہار جاؤ, تم ان کو ہرا نہیں پاؤ گے. مسجد میں کھڑ کر بول رہا ہوں, یہ لوگ ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہم پہ مسلط کیے گئے اللہ کی طرف سے. سمجھو اللہ نے یہ سمجھو کتنی کوششیں کر رہے ہو اور کچھ نہیں کر پائے. جی ہاں حضرت حسن بصری نے کہا ایک کام کرو, اللہ کے عذاب کا مقابلہ توبہ سے اور استغفار سے کرو, دیکھو یہ عذاب کیسے ہٹتا ہے انشاءاللہ, انشاءاللہ کر کے دیکھو, کر کے دیکھو. قرآن کہتا قرآن غلط نہیں ہوگا, اپنی اصلاح کرو, توبہ استغفار کرو. اللہ یہ ظالم بادشاہوں کو ہوتا ہے, اللہ سے دعا ہے اللہ عز و جل کہنے سے زیادہ سننے سے زیادہ اللہ اپنے عمل کی توفیق عطا فرمائے. بہت ساری باتیں بیرت میں نے چھوٹے چھوٹے عذابات کے بارے میں میں نے کہی, اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر سب کو اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. عذابات کی الگ الگ شکلیں ہیں, خاص طور سے ظالم بادشاہوں کا جو عذاب ہے اللہ اس عذاب کو ہمارے سر سے ہٹائے, اللہ ہمیں توبہ کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہمیں استغفار کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہماری اولاد کو نیک اور صالح
اللہ ہماری اولاد کو نیک اور صالح بنائے اللہ ہمیں بھی نمازی بنائے ہماری اولاد کو بھی اللہ نمازی بنائے اللہ دنیا میں جتنے لوگ مجبور ہیں اللہ ان کی مجبوری دور کر اللہ ترکی کے جو مجبور مسلمان ہیں اللہ ان کی مجبوریوں کو دور کر دنیا میں جتنے لوگ پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور کر خاص طور سے اس موقع پر جو ہمارے مسلمان بھائی ترکی میں پریشان ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور کر اللہ تعالی کو تعالی ہر قرض دار کے سر سے قرض کو ہٹائے اللہ تعالی یہ دعا ہر بار کرنا میرے ہر مسلمان بھائی کو اللہ توحید کی دولت عطا کرے میرے ہر مسلمان بھائی کو اللہ سنت کی دولت عطا فرمائے ہر مسلمان کو شرک سے بچائے ہر مسلمان کو اللہ بدعت سے بچائے ہم سب کو اللہ تعالی ایسے عمل کی توفیق دے اللہ اس سے راضی ہو وہ نبی کے طریقے پر ہو اس میں اخلاص شامل ہو آمین وصلی اللہ علی النبی الکریم السلام علیکم ورحمۃ اللہ